اوهو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اوه ما شاء الله ما شاء الله السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ جو یہ منظر دیکھ رہے ہیں تھانہ ضلع ممرہ شہر میں اجتماع کی تیاری کا ایک خوبصورت منظر ہے جس میں لوگ ذوق در ذوق کام میں لگے ہوئے ہیں وقت کم ہے کام زیادہ ہے اور اسے آسان بنانے کے لیے اللہ رب العزت اپنے بندوں میں سے چن لیتا ہے جو بظاہر کم ہوتے ہیں ان کے ساتھ خاص مخلوق اللہ کی شامل ہوتی ہے اور ایک مشکل اور ناممکن کام بڑی آسانی کے ساتھ اپنی تکمیل کو پہنچاتا ہے ہم نے بچی کو یہاں اس مقصد سے جوڑا کہ یہاں اڑنے والے دھول مٹی اس کی زندگی کو روشن بخشتی رہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین اسلام اس کے دل میں بس جائے اسے رغبہ پیدا ہو جائے اور دونوں جہاں کی کامیابی کا بہترین ذریعہ بن جائے انشاءاللہ عظیم الحمدللہ پنڈال تیار ہے جمعہ کی اذان ہو رہی ہے اللہ کا بے حد شکر گزار ہوں کہ ایک بڑی جماعت کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھنے کا موقع ملا انشاءاللہ آج رات سے لوگوں کی آمد شروع ہو جائے گی اور یہ پنڈال اللہ کے نیک بندوں سے بھر جائے گا یہ صبح کا سورج اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتے ہوئے یہ خوشخبری سنا رہا ہے کہ اللہ کے بندے جمع ہو رہے ہیں ہر طرف سے آ رہے ہیں اور کافی لوگ پنڈال میں اپنی جگہ بنا چکے ہیں تاکہ اللہ کے حکموں کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بغور سن سکیں اور اپنی زندگی میں شامل کر سکیں بیان کے اس نشست کے بعد لوگوں کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنے ضروریات سے فارغ ہو جائیں اور کھانے پینے کے لیے یہاں پہ بازار کا بھی اہتمام ہے اور مخیر حضرات نے لوگوں کی خدمت حاصل کر کے اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنے خیمے بھی لگا رکھے ہیں اللہ کا احسان و کرم ہے کہ دینی مجلس کے لیے اس ممرہ شہر کی سرزمین کو چنا اور وہ لوگ خوش نصیب ہیں جو انہوں نے جلسے گاہ کو تیار کرنے میں خدمت انجام دی ہے اور وہ لوگ جلسے میں شامل ہوئے بیانات سنے جلسے کو دیکھا اور وہ لوگ بھی جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ویڈیو کے ذریعے سے جلسے کو سن رہے ہیں اللہ سب کی خدمت کو کوششوں کو قبول فرمائے اور عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. تو ایک طبقہ تو ایمان والوں کا وہ ہے جو اللہ کے احکامات سے دور ہے، عملی طور پر وہ انتظار کا شکار ہو چکا ہے، جو ایک طبقہ وہ ہے جو ذہنی انتظار کا شکار ہو گیا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا دعوت میں، ذکر عبادت میں اور معاشرے میں، ضرورت اور عادتوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے کوسوں دور ہے. اور یہ دیکھنا ہو تو کام کرنے والے اپنے گھروں پر، اپنے محلے میں، اپنے اطراف میں آتے جاتے ہیں کام کاروبار میں، دیکھیں کہ مسلمانوں کا معاشرہ کیسا ہے، بچوں کا کیسا ہے، عورتوں کا کیسا ہے، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے عمل پر ہے. امت کا بڑا طبقہ جو ہے معاشرے کا ارتداد ہے، یہ پہچانے نہیں جاتے ایمان والے. ارے ہے نہیں بھائی، بتاؤ بھائی ہے کہ نہیں؟ بڑا طبقہ ایسا ہے جو ظاہر میں ایمان والا نظر نہیں آتا ہے کہ ایمان والے ہیں. ہم سفر کرتے ہیں، آتے جاتے ہیں، بڑے شہروں میں بھی جاتے ہیں، کئی جماعتوں میں، نقل و حرکت میں بھی جاتے ہیں، پتا چلا کہ ہمارے کمپارٹمنٹ میں ایک ایمان والا ہے، لیکن جب نام پوچھتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ ایمان والا ہے. یہ مشاہدے کی بات ہے، آپ بھی، آپ نے بھی تجربہ کیا ہوگا. ارے ہوتا نہیں ہوتا بتاؤ بھائی، کچھ منہ ہر کرو، پتا نہیں کہ ایمان والے ہیں. تو ایک طبقہ مسلمانوں کا وہ اس کا جو ہے شکار ہے ارتداد کا، معاشرے کی لائن کا، کہ ظاہر میں ایمان والا نظر ہی نہیں آ رہا ہے. اور ایک طبقہ ایسا ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، پورے امت مسلمہ کی اللہ حفاظت فرمائے، کو جو ذہن جو ہے زبان سے پہلے بھی ارتداد کے شکار ہو چکے ہیں. اب پتا چلے گا ہم اپنے محلے میں نقل و حرکت میں رہیں گے، گھر گھر فرق فرق تک پہنچیں گے. یہ بھی ایک علامت ہے پرانوں کی، جتنا پرانا ہو اتنا قربانی میں آگے ہو. شرکت کریں گے اورکشتوں میں، تعلیم میں، ملاقاتوں میں، اور بھائی سہروں میں جماعتیں جاتی ہیں ان میں بھی جائیں گے، اور چار چار مہینے کی بھی انشاءاللہ ترتیب بنائیں گے. جتنا جلدی ہو سکے ہم چار چار مہینے کی بھی ترتیب بنائیں گے، اور انشاءاللہ شاء واپس ہو کر کام میں لگیں گے. کام میں لگو، یہ وہ ہمارے دعوت ہمارے صحابہ ہیں. صحابہ 100% ان اعمال میں لگے ہوئے تھے، اور یہ اعمال میں وقت دے رہے تھے، اور مسجد میں جائے ان اعمال کو لے کر وقت گزارتے تھے. ہم بھی 100% ان اعمال میں لگیں گے. یہ جو آپ خالی جگہ دیکھ رہے ہیں، جس دن دعا ہوتی ہے اس روز اللہ کے فضل کرم سے اتنے لوگ جمع ہو جاتے ہیں کہ دو قدم چلنے کے لیے جگہ نہیں بچتی. سبحان اللہ، الحمد للہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. جو ہماری مسجدیں ہیں ان میں ہر جگہ ہمارے دعوت ہو رہے ہیں، اس میں سے ہم میں سے ہر ایک ان اعمال میں شرکت کرے. ہمیں اس پر پورا آپ لوگوں کو تفصیل سے بات کری ہے کہ یہ اعمال دعوت جو بتائے جا رہے ہیں، یہ اعمال دعوت ہماری ہدایت کا سبب ہے اور ذریعہ ہے. یہ ہمارے ساتھی جا رہے ہیں، اس نیت کے ساتھ جائیں کہ انشاءاللہ واپس ہو کر نمازوں کا اہتمام بھی کریں گے، اور اپنے جو ہے مسجدوں میں جا کر جو اعمال ہو رہے ہیں، اعمال دعوت ہو رہے ہیں، ان اعمال دعوت میں حصہ لیں. روزانہ اپنی مسجد میں ملاقاتوں میں بھاگ دیں گے، گشتیں ملاقاتیں ہوتی ہیں اس میں بھی حصہ لیں گے، تعلیم ہوتی ہے اس میں بھی انشاءاللہ بیٹھیں گے، اور ہمارے جو ہے مسجد کے اندر جو بھی اعمال ہوتے ہیں، جماعتیں آتی ہیں ان کا بھی ساتھ دیں گے. یہ دوستو ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم مسجد کے اندر جتنا اپنا وقت لگائیں گے اور یہ اعمال میں گزاریں گے، انشاءاللہ ہماری زندگی پلٹا آنا شروع ہو جائے، ہماری زندگی حق پر آنا شروع ہو جائے گی، ہماری زندگی میں ہدایت آنا شروع ہو جائے گی. اس لیے جو مسجد میں اعمال ہو رہے ہیں، ان اعمال میں اپنی ذات سے شرکت کرنا، ان اعمال میں اپنی ذات سے شرکت کرنا، یہ اعمال جو بتائے جا رہے ہیں یہ ہر فرد امت کی ضرورت ہے. اس لیے مسجدوں میں ان اعمال میں شرکت کرو، جو انشاءاللہ مسجدوں کے اندر جو بھی اعمال ہیں ان اعمال میں شرکت کی سارا مجمع نیت کرے کہ اپنی اپنی مسجدوں میں انشاءاللہ جا کر ہم ان اعمال میں شرکت کریں. اس آخری بیان کے بعد دعا ہوئی بڑی گریہ وزاری کے ساتھ،
ہماری خوشی سے دعا اس ویڈیو کو دیکھنے والوں کے لیے. تو دوستو اسے لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے اور ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں کو شیئر کیجئے. اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, یہ ہماری دعا ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.